सलाम दोस्तों, मैं मीसम, आप देख रहे हैं जुरत पाकिस्तान। नाज़रीन, एक बड़े एहतजाज का पाकिस्तान में ऐलान हो चुका है और तहरीक शुरू हो चुकी है। उसके मुतल्लिक जानेंगे इस वीडियो में, और बिलखसूस वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ के ऊपर ऐसा क्या प्रेशर आया या ऐसा क्या हिकमत अमली उन्होंने अपनाई कि वो 27वीं आइनी तरमीम के एक शिक से पीछे हटने पर मजबूर हो गए। और इसके अलावा एक जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ख्वाहिश थी, बड़ी ख्वाहिश थी, जिसको वो बहुत पहले से कह रहे थे कि काश कि ये कारकुनान कह रहे थे कि पूरी हो जाए, वो पूरी हो गई है। वो क्या ख्वाहिश है, इसके मुतल्लिक हम इस वीडियो में नाज़रीन गुफ्तगू फरमाएंगे। जैसा कि आपको मालूम है कि 27वीं आइनी तरमीम पाकिस्तान में मरकज़ी हुकूमत की जानिब से लाई गई, जिसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के इत्तेहाद से ये 27वीं आइनी तरमीम नाज़रीन सेनेट में कल पेश की गई। इस पे हुकूमती अरकान ने, हुकूमती सेनेटर्स ने भी बड़ी गुफ्तगू की, लेकिन अपोजिशन जमातों में जो नामजद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अपोजिशन लीडर हैं और तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान के सरबरा सेनेटर राजा नासिर अब्बास जाफरी साहब ने बड़ी ज़बरदस्त गुफ्तगू की, और उन्होंने बड़ा ज़बरदस्त किस्म का इस अमेंडमेंट के हवाले से अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाया। राजा नासिर साहब चूँकि MWM से ताल्लुक़ रखते हैं और मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन के सेनेटर हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक अलायंस में शामिल हैं, उन्होंने नाज़रीन सेनेट में कल गुफ्तगू की और उन्होंने सेनेट में इस आइनी तरमीम के हवाले से हुकूमत को आड़े हाथों लिया। उन्होंने ये क्लियर कट बात की। उन्होंने कहा कि किसी सूरत चोर दरवाजे से लाई गई अमेंडमेंट को काबिल कबूल नहीं समझा जाएगा। और साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि हम करबला के मानने वाले हैं, हम इस्लाम के मानने वाले हैं, हम जो है वो दीन खुदा के मानने वाले हैं। तो दीन खुदा में सुपरियॉरिटी आइन भी कहता है, हमारा कानून भी कहता है कि सुप्रीम अथॉरिटी सिर्फ अल्लाह की ज़ात है। तो अल्लाह की ज़ात के अलावा कोई आदमी भी इस मुल्क में ख़ुद को सुप्रीम नहीं कह सकता। या अवाम पाकिस्तान या फिर आइन पाकिस्तान सबसे मुकद्दम है। इसके अलावा कोई भी इस मुल्क के अंदर कोई इदारा, किसी इदारे का सरबरा, किसी मुल्क का सरबरा उसका मुकद्दम नहीं है, उसकी हैसियत आवाम के सामने कुछ भी नहीं है। ये कहना था राजा नासिर साहब का, और उन्होंने सख्ती से इस अमेंडमेंट के हवाले से कहा कि हम इसको किसी सूरत कबूल नहीं करेंगे। नाज़रीन, इसके बाद आज ये हुआ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान के अंदर जितनी भी जमातें हैं, उन्होंने इस्लामाबाद नेशनल प्रेस क्लब में प्रेस कॉन्फ्रेंस की और अपने आइंदा के लाएअमल का ऐलान कर दिया। कल जैसा कि रात को राजा साहब ने, राजा नासिर जाफरी साहब ने और महमूद खान अचकज़ई ने, इन दोनों ने एक वीडियो शाया की, जिसमें कहा कि हम आज रात से अपने एहतजाज का बाकायदा तौर पर ऐलान करते हैं, और कल 8:30 बजे, यानी अभी जो वीडियो रिकॉर्ड हो रही है तो टाइम हो चुका है तकरीबन 6:09, और आप देख रहे होंगे तो 7, 7:30 बज चुके होंगे। आज 8:30 बजे रात को राजा नासिर साहब ने और महमूद खान अचकज़ई ने यह ऐलान कर दिया है कि हर पाकिस्तानी, चाहे वो बाहर के मुल्क बैठा हुआ है, चाहे वो पाकिस्तान के अंदर है, जहां भी है, जिस कोने में भी है, वो इस 27वीं अमेंडमेंट के खिलाफ, इस 27वीं आइनी तरमीम के खिलाफ अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाए, घरों से निकले, घरों की छतों पर चला जाए, चौकों चौराहों में आ जाए, जहां पर भी हो, वो एक ही नारा लगाए। और वो नारा जो उन्होंने अपने उस वीडियो पैगाम में जारी किया वो ये था कि इस दस्तूर को, सुबह बेनूर को मैं नहीं जानता, मैं नहीं मानता। और इस वक्त ट्विटर पे ये ट्रेंड कर रहा है और हर तरफ ये ट्रेंडिंग टॉपिक बना हुआ है। और साथ ही साथ महमूद खान अचकज़ई ने ये कहा कि पाकिस्तान जिंदाबाद, आमरीयत मुर्दाबाद और सियासी कैदियों को रिहा करो। ये नारा भी हमारी तहरीक में शामिल हो चुका है। नाज़रीन, गजा में फ़ौज भेजने के मुतालिक राजा नासिर साहब ने कल सेनेट में जो गुफ्तगू की, उन्होंने कहा कि किसी सूरत भी ऐसा काम नहीं करना कि जिससे हमारे मुल्क की फ़ौज को बदनाम किया जाए या हमारे मुल्क को मुस्लिम दुनिया में बदनामी की अलामत समझा जाने लगे। तो ऐसा कोई काम नहीं करना कि जिसमें गजा के मजलूम फ़लस्तीनियों की हिमायत ना हो, बल्कि उनकी मुखालफत की जा रही हो। नाज़रीन, महमूद खान अचकज़ई ने गुफ्तगू की आज, और उन्होंने अपनी गुफ्तगू में कहा कि आज से, यानी 8:30 बजे से हमारी ये तहरीक शुरू हो चुकी है, और एक हफ्ते बाद हम जब एक बैठक करेंगे इस्लामाबाद में, जिसमें तमाम अपोजिशन रहनुमा मौजूद होंगे, उसमें हम अपने आइंदा आने वाले लाएअमल का आगाज़ करेंगे। और साथ ही साथ उन्होंने कहा कि PTI के लोग बोल रहे थे, ये वो खुशखबरी है जिसकी बात मैंने की थी, कि PTI के लोग बोल रहे थे कि ये तहरीक कब शुरू होगी इस आमराना निज़ाम के ख़िलाफ़, इस सो कॉल्ड
فارم 47 پہ آئی ہوئی حکومت کے خلاف اس جو ہے وہ چوری الیکشن چوری اور مینڈیٹ چوری کی آئی ہوئی حکومت کے خلاف یہ تحریک کب شروع ہوگی؟ تو تحریک انصاف کے لوگ تیار ہو جائیں. ہم نے اس تحریک کو آج رات 8:30 بجے سے اس کا اعلان کر دیا، آغاز کر دیا ہے. اب آپ تمام لوگ اپنی کمر باندھ لیں اور ہم پاکستان پورے کو جیم کریں گے. یا 27ویں آئینی ترمیم آئے گی یا ہماری لاشوں سے گزر کر اس حکومت میں بیٹھے ہوئے اقتدار میں بیٹھے ہوئے لوگوں کو گزرنا پڑے گا، اور پھر یہ 27ویں آئینی ترمیم لا کے اس ملک کے نظام کو مفلوج کر سکتے ہیں. ادروائز ہم اجازت نہیں دیں گے کہ وہ اس غیر آئینی اور اس آئین شکنی کی، یعنی یہ آئین بنیادی طور پہ اپوزیشن کا کہنا ہے کہ یہ آئین توڑا جا رہا ہے. آئین 1973 کا بن چکا ہے، وہ مکمل ہے. اس کو ہم کسی صورت بھی ایسی ترمیمیں لا کے اس کی اجازت نہیں دیں گے کہ جس سے آئین کو توڑا جائے. ناظرین کرام، اس کے علاوہ پاکستان کے وزیر اعظم جناب شہباز شریف صاحب نے ایک ٹویٹ کی، اور وہ ٹویٹ آج بڑی مشہور ہوئی اور اس وقت پورے سوشل میڈیا پر جاری ہے. انہوں نے اپنی ٹویٹ میں کہا کہ آذربائیجان سے واپسی پر مجھے بتایا گیا کہ میری پارٹی کے چند سینیٹرز نے وزیر اعظم کے استثناء کے حوالے سے ترمیمی شق سینٹ میں پیش کی جو کابینہ سے منظور شدہ مسودے میں شامل نہیں تھی. معزز سینیٹرز کے خلوص کا شکریہ ادا کرتے ہوئے میں نے انہیں یہ ترمیم فی الفور واپس لینے کی ہدایت کی ہے. منتخب وزیر اعظم یقیناً قانون اور عوام کی عدالت میں جواب دہ ہے. اب یہ جو ٹویٹ انہوں نے کیا اور کہا کہ میں خود کو عوام کی عدالت میں بھی اور عدالت عظمیٰ میں بھی یا جس بھی قانون کے کٹہرے میں خود کو جواب دہ سمجھتا ہوں، یہ ممکن ہے کہ شہباز شریف صاحب کو پتہ ہی نہ ہو اور ایک آئینی ترمیم آ جائے اور ان کو ان کی اجازت کے بغیر یا کابینہ کی منظوری کے بغیر ہاؤ از اٹ پاسبل کہ ایک تحریک ایک ترمیم آئین کے اندر کی جا رہی ہے اور ملک کے وزیر اعظم کو پتہ ہی نہیں ہے. تو یہ بنیادی طور پہ پاکستان تحریک انصاف اور اپوزیشن کے تمام لوگ بلکہ بالخصوص عام پاکستانی بھی اس چیز کو احتجاج کر رہے ہیں کہ وزیر اعظم صاحب آپ ہمیں پاگل سمجھتے ہیں، آپ ہمیں دیوانہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے دماغ نہیں ہے. خود پہلے تم نے ترمیم لائی کہ جس میں یہ شک رکھی کہ وزیر اعظم جو مرضی کرے، صدر جو مرضی کرے یا کسی ادارے کا سربراہ جو مرضی کرے، اس کو کوئی عدالت نہیں پوچھ سکتی اور اس کو استثناء حاصل ہے. یعنی وہ جو چوری کرے، وہ ڈکیتی کرے، وہ رازنی کرے، وہ کسی کو قتل کرے، کسی تنظیم کے اوپر پابندی لگائے، لوگوں کو سریعام گولیاں مروائے، جو مرضی کرے وزیر اعظم پاکستان، اس کو یہ استثناء حاصل ہے کہ اس کو کوئی عدالت نہیں پوچھ سکتی. تو پہلے یہ خود لائی ترمیم، اب آ کے آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا جی چند سینیٹرز کے خلوص نے ان کا خلوص تھا اور یہ بات انہوں نے شامل کی. تو وزیر اعظم صاحب اگر آپ کو یہ پتہ نہیں تھا اور سینٹ میں یہ ترمیم پیش بھی کر دی گئی تو پھر آپ یا خود گھر چلے جائیں، استعفیٰ دیں، یا پھر وزیر قانون صاحب اعظم نذیر تارڑ صاحب کو گھر بھیج دیں، کیونکہ انہوں نے اتنا بڑا کام کیا کہ ایک ترمیم لائی اور بغیر وزیر اعظم اور کابینہ کے پوچھے بغیر یہ کام کر دیا، جو کہ انتہائی افسوسناک عمل ہے. لیکن یہ چونکہ سیاسی کھیل کھیلا جا رہا ہے اور اس میں بنیادی طور پہ یہ پوائنٹ سکورنگ کی جا رہی ہے وزیر اعظم شہباز شریف کی جانب سے، تو چونکہ ہم کھل کے تنقید کریں گے تو یہ بنیادی طور پہ پوائنٹ سکورنگ کا معاملہ ہے. اس 27ویں آئینی ترمیم کو قبول کیوں نہیں کیا جا رہا عوام کی جانب سے؟ اس تحریک کے جو بنیادی طور پہ جو اس تحریک کو شروع کرنے والے ہیں یا احتجاجی تحریک ہو پاکستان میں، وہ لوگ اس آئینی ترمیم کو مان کیوں نہیں رہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس ترمیم کے اندر کچھ ایسی چیزیں شامل کی گئی ہیں کہ جو جمہوریت کے اوپر تلوار چلانے کے مترادف سمجھا جا رہا ہے اور جمہوریت کو قتل کرنے کے مترادف کہا جا رہا ہے. ناظرین کرام، سب سے پہلی شک اس میں جو ترمیم میں کی گئی وہ یہ مسودہ جو ہم نے بھی پڑھا، کل آپ کو بتایا بھی، کہ اس میں صدر کو پوری زندگی کے لیے استثناء حاصل ہے اور صدر پاکستان جو مرضی کرے یا باقی کسی ادارے کا سربراہ جو مرضی کرے اس کو استثناء حاصل ہے. ہم نے یہ پہلے کبھی نہیں سنا تھا، نہ ہی کبھی کوئی. دیکھیں نا، ہم اسلام کے ماننے والے ہیں، ہم قرآن کے ماننے والے ہیں، ہم صحابہ کرام کی سیرت کو دیکھنے والے ہیں. جب دو چادروں کا مسئلہ آتا ہے تو حضرت عمر خود کو اکاؤنٹیبلٹی کے لیے پیش کرتے ہیں، خلافت راشدہ اگر خود کو اکاؤنٹیبلٹی کے لیے پیش کرتی ہے، خود پرافٹ کہتے ہیں کہ میں خود، میری بیٹی چوری کرے گی تو میں اس کے ہاتھ کاٹوں گا. تو بھائی پھر یہ استثناء کس طرح آپ نے حاصل کر لیا؟ یہ کون سے آئین، کون سے قانون، کون سے اسلامی جو ہے وہ ٹیچنگز سے آپ نے یہ استثناء حاصل کیا؟ عوام پاکستان یہ سوال کرتی ہے اور یہ سوال ہر ایوان کے ہر اس آدمی سے پوچھا جائے گا کہ جو اس میں اس ترمیم کو پاس کروانے میں اپنی توانائیاں خرچ کر رہا ہے. ایم کیو ایم نے اپنی ایک کچھ ترمیم کے اندر اضافہ کیا اور اپنی کچھ باتیں لائیں. اس کے علاوہ اور تنظیموں نے بھی، احمد ولی خان صاحب تو حکومت کے ساتھ موجود ہیں اس وقت. مین جو
اس ترمیم کے خلاف کھڑے ہیں لوگ جو احتجاج کر رہے ہیں وہ راجہ صاحب ہیں، سینیٹر راجہ ناصر صاحب MWM کے، اس کے علاوہ محمود خان اچکزئی صاحب ہیں، اس کے علاوہ پاکستان تحریک انصاف ہے اور دیگر ان کے اتحادی ہیں، جو کہ اب دیکھتے ہیں کہ کیا یہ 27ویں آئینی ترمیم حکومت اپنے زور پہ پاس کر لے گی یا اپوزیشن احتجاج کر کے اس آئینی ترمیم کے رستے میں بڑی رکاوٹ ڈال سکتی ہے۔ آپ اپنے کمنٹس میں بتائیے گا کہ کیا یہ 27ویں آئینی ترمیم منظور ہونی چاہیے یا نہیں، اور اگر منظور کر دی گئی تو پاکستان میں پھر جمہوریت کا مستقبل کیا ہوگا۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، چینل سبسکرائب کیجیے گا۔ بہت شکریہ، خدا حافظ۔